ناظرین، تحریک انصاف کی حکومت بیرونی قرضے کیسے اتارے گی، ڈالر کی قیمت کہاں تک پہنچے گی، بین الاقوامی ادارے کی رپورٹ سامنے آ گئی۔ مزید تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی لازمی پریس کریں۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈز نے کہا ہے کہ پاکستان کی بیرونی ادائیگیوں کی صورتحال بڑا چیلنج ہے، حکومت کو ادائیگیوں کی فائنینس کے لیے آئی ایم ایف پروگرام میں جانا پڑے گا۔ پاکستان کے عام انتخابات پر ریٹنگ ایجنسی موڈ نے تبصرے کرتے ہوئے کہا ہے کہ تحریک انصاف دیگر چھوٹی جماعتوں اور آزاد امیدواروں کے ساتھ مل کر حکومت بنائے گی، جس کے لیے پاکستان کی بیرونی ادائیگی کی صورتحال بڑا چیلنج ہے۔ موڈز نے بتایا کہ مسئلے کا ممکنہ حل مانیٹری آور مالیاتی پالیسی کو سخت کرنے میں ہے۔ روپے کی قدر میں کمی ہو سکتی ہے، حکومت کو ادائیگیوں کی فائنینسنگ کے لیے آئی ایم ایف پروگرام میں جانا پڑے گا۔ موڈز نے کہا کہ پی ٹی آئی نے ٹیکس کم کرنے اور توانائی کی قیمتیں کم کرنے کے وعدے کیے ہیں۔ ٹیکس آمدنی کا وسیع نہ ہونا آنے والی حکومت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، جبکہ گورننس بہتر بنانا اور کرپشن کا خاتمہ حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ موڈز کے مطابق عالمی سباقت نہ ہونا کمزور ادارے گورننس کی خامیاں اور کرپشن ہیں۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔